गंडापुर साहब को क्या हुआ, वो क्यों यकायक अडियाला पहुंच गए और बड़े अग्रेसिव मोड में आज वो हमें नजर आए, बड़ी अग्रेसिव उन्होंने बातें। जो पहली गुफ्तगू थी उसमें तो आज उन्होंने एक अच्छे सियासतदान की तरह खुद पर एतराज करने वालों को भी निशाना बनाया और अपनी पार्टी के दीगर लोगों को भी निशाना बनाया। अली अमीन समहाउ प्रेशर ले गए, जो पार्टी के अंदर फिजा है उसका वो प्रेशर ले रहे हैं। आज तोशाखाना 2 की समात हुई, बड़ी लंबी चली, सुबह 10 बजे से स्टार्ट हुई और शाम तक चलती रही। अलीमा खान साहिबा भी ये कह रही थी कि कुछ सेटलमेंट की हुई है जजेस ने आपस में, और जब तक तोशाखाना 2 में सजा नहीं होगी तब तक अलकादिर ट्रस्ट में जमानत नहीं होगी। तासुर तो ये बनता है कि कहीं ना कहीं कोई अरेंजमेंट ऐसा है कि अगर एक मुकदमा कानून की मीज़ान पर खड़ा नहीं हो सकता या कानून की कसौटी पे वो पूरा नहीं उतरता तो पीछे से एक और झूठा मुकदमा तैयार कर लिया जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं थर्ड एम्पायर। अली अमीन गंडापुर आज अडियाला जेल के बाहर अपनी काबीना के हमरा मौजूद रहे, खासे अग्रेसिव मोड में नजर आए। गो के लफ्जी गोलाबारी वो हमेशा ही करते हैं, लेकिन आज उन्होंने अलीमा खान के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अब मज़ाहमत से ही अपना हक लेंगे, मुफाहमत से कुछ नहीं होगा। इसके अलावा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कॉमनवेल्थ रिपोर्ट का भी अलीमा खान साहिबा ने जिक्र किया, उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। दूसरी तरफ ईमान मज़ारी जो कि खातून वकील हैं, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हैरासमेंट कमेटी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब के ख़िलाफ़ हैरासमेंट कंप्लेन फाइल कर दिया है, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। हबीब साहब, गंडापुर साहब को क्या हुआ, वो क्यों यकायक अडियाला पहुंच गए और बड़े अग्रेसिव मोड में आज वो हमें नजर आए, बड़ी अग्रेसिव उन्होंने बातें की। असल आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है जो अलीमा खान साहिबा के हमरा उन्होंने की है। हाँ। उससे पहले भी उन्होंने गुफ्तगू की है मीडिया के साथ जी, और वो भी मैंने रिकॉर्डेड सुनी है। हाँ। देखिए, जो पहली गुफ्तगू थी उसमें तो आज उन्होंने एक अच्छे सियासतदान की तरह एस्टैब्लिशमेंट को भी निशाना बनाया, खुद पर एतराज़ करने वालों को भी निशाना बनाया और अपनी पार्टी के दीगर लोगों को भी निशाना बनाया। और उन्होंने फिर अपनी खिदमात तो याद दिलाई और याद दिलाते हुए ये इंश्योर भी किया कि लोगों को ये पता चल जाए कि फ़लाँ फ़लाँ वक्त पे अली अमीन गंडापुर साहब तो वहाँ पर थे लेकिन कौन नहीं था। तो इस तरह की चीज़ें आज उन्होंने बताई। तो इसका आज जो पहले वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका मतलब था क्या? एक तो ये है कि बार बार ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आवाज़ उठ रही थी कि आखिर अली अमीन गंडापुर साहब जेल के बाहर क्यों नहीं जाके बैठते। हाँ। अपनी पार्टी के साथ अपनी यगानगत और पार्टी के साथ अपनी वफादारी और इमरान खान के साथ जो उनका एतमाद का रिश्ता है उसका इजहार क्यों नहीं, मिलने क्यों नहीं जाते खान साहब से? मिलने क्यों नहीं जाते। हाँ। अब ये बार बार बात हो रही थी और फिर अंदर से इमरान खान साहब की तरफ से कुछ पैगामात भी आ रहे थे। तो वो जो तासुर बन रहा था वो ये था कि इमरान खान साहब जो कह रहे हैं दरअसल अली अमीन गंडापुर साहब या तो उस पर अमल कर नहीं रहे या अमल करना नहीं चाहते। तो ये एक कैफियत बन रही थी। फिर कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमदर्द जो व्लॉगर्स हैं या जो सहाफ़ी हैं उन्होंने भी अपनी तोपों का रुख अली अमीन साहब की तरफ किया हुआ था। और जाहिर है अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर जब एतराज़ होता है तो कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं कि उनको अगर आप एक ख़ास जाविये से देखें तो यस उसका मतलब कुछ और निकलता है, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब की बात सुने तो उनके मतलब कुछ और निकलते हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब को के ख़िलाफ़ जो एक फ़िज़ा बनी थी पार्टी के अंदर वो उसका अजाला करना चाह रहे थे आज। कि मैं पार्टी के तोड़ करने आए थे। एक तो मैं यहाँ पे अडियाला जेल में मौजूद हूँ, हाँ। अपनी काबीना के साथ मौजूद हूँ, मुझे अंदर कोई नहीं जाने दे रहा, लेकिन वो उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को भी मुखातिब किया और साथ फिर ये कहा कि जनाब अब अगर मुझे तो नहीं पता था पहले अब गोलियां चलाएंगे लेकिन अब मैं मरूंगा नहीं, मैं खुदकुशी नहीं करूंगा। हाँ। ठीक है, ये मैसेज भी दे दिया और पार्टी को भी दे दिया, पार्टी के मुख्तलिफ लोगों को भी कि अब जो तुम मेरे खिलाफ जो कैंपेन चला रहे हो मैं तुम्हें भी देख लूँ। सोशल मीडिया को अनगाइडेड मिसाइल भी कहा। अच्छा, उसको भी कहा। अच्छा, अब ये जो कैफियत है इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर ये एक तो बड़ी नेचुरल है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ इक़दामात अली अमीन गंडापुर साहब के भी हैं जो उनके ऊपर सवालिया निशान लगाते हैं। मिसाल के तौर पे जब उन्होंने एहतजाज किया और आज उन्होंने लाहौर के जलसे के बारे में तो बाकायदा वजाहत दी कि भाई तुम खड़े होते ना, दरअसल वो पंजाब की क़यादत को कह रहे थे कि भाई आप खड़े होते, मैं तो पहुंच रहा था, तो मैं अभी लोग वहां पे हैं तो आपने बत्तियां बुझा के क्यों जाने का फैसला कर लिया। तो फिर देखिए, एक तो ये है कि ये 1 घंटा पहले पहुंचते, अब
दूसरी तरफ से ये भी जवाब आ सकता है ना कि अली अमीन गंडापुर साहब आखिर उन्हें नहीं पता था कि लाहौर से पेशावर जाने में कितना फासला लगता है, कितना वक्त लगता है। इतना तजर्बाकार सियासी कारकुन हो तो फिर उसे ये नहीं पता कि जब मैंने जुलूस साथ लेके जाना तो फिर मुझे कितना टाइम लगेगा। हाँ। ये तो सारी चीजें फिर उस तरफ से जवाब तो ये भी आ सकता है। देखिए, अली अमीन गंडापुर साहब से तवक्कुआत बहुत ज्यादा है, उनकी पार्टी के हर शख्स को, इमरान खान समेत सबको उनसे तवक्कुआत ज्यादा है, क्योंकि उनके पास एक सूबे की हुकूमत है। सबसे बड़ा ओहदा इस वक्त उन्हीं के पास है। सबसे बड़ा जो ओहदा है वो उनके पास है। अच्छा, अब फिर जब लोग एनालिसिस करते हैं कि इमरान जब अली अमीन गंडापुर साहब ने कोई मामला यानी कोई जुलूस निकाला है या इस्लामाबाद आए हैं तो वो बड़ा एब्रप्टली खत्म हो गया। इसकी क्या रीजन है? अच्छा, इसकी रीजंस अली अमीन साहब के पास हैं, लेकिन मसला ये है कि इतना एब्रप्ट, इतना अचानक किसी इतनी बड़ी एक्टिविटी का खत्म हो जाना, ये सोचने की बात है ना। तो ये बहुत सारे लोगों के दिलो दिमाग में एक ख्याल पैदा होते हैं। और फिर इसके साथ साथ ये भी कि उन्होंने जब मुफाहिमत का बीड़ा उठाया और वो कोशिशें शुरू की तो वो भी कामयाब नहीं हुई। तो फिर अब उनके ऊपर इल्जाम जो मुतय्यन लग रहा है कि वो प्रो एस्टैब्लिशमेंट है और ये जो हैं या एस्टैब्लिशमेंट से मिलके बात करना चाहते हैं, जबकि पार्टी की जो एक हिस्सा है, वो जो मैं आपको पहले अर्ज करता रहा हूँ कि पार्टी का जो एक हिस्सा है वो ये समझता है कि हमें मुज़ाहमत के साथ ही चलना पड़ेगा। हाँ। अच्छा, जब ये बातें उन्होंने कह दी, ये तो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही, उसके बाद जब अलीमा खान आई तो उन्के साथ जाकर खुद खड़े हो गए। हाँ। और फिर उन्होंने गुफ्तगू की। अब इस गुफ्तगू में फिर उन्होंने कहा अब मैं कुछ सियासी बातें करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, फिर उन्होंने ये बात कही कि मैं अब मामला मुज़ाहमत से ही हल होगा। जी, समझे आप? हाँ जी। ठीक है, यानी उन्होंने अपने आप को रीएडजस्ट अपनी पोजीशन को करने की कोशिश की। हाँ। यानी वो जो एक उनके बारे में तासुर था कि वो दरअसल मफाहमत के जरिए मामलात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आज उन्होंने कहा कि जी मज़ाहमत ही होगी। धमकी भी दी उन्होंने साथ। जी, उन्होंने कहा कि अगर हमारी मज़ाहमत आइन के दायरे में होगी, लेकिन अगर कोई हमारी मज़ाहमत के जवाब में सामने आया, आइन को उसने तोड़ने की कोशिश की, तो फिर हम भी आइन तोड़ेंगे। तो अब उन्होंने एक मुज़ाहमत का एक रुख बताया। अच्छा, उसके बाद फिर उन्होंने कहा जी कि अब जलसा होगा 27 तारीख को और बहुत बड़ा जलसा होगा और पूरे पाकिस्तान से लोग आए। ठीक है, बिल्कुल जाएंगे जी। जलसा है पॉलिटिकल पार्टी का, केपी होस्ट करेगा। देखिए जी, जो भी पॉलिटिकल पार्टी उसका जलसा होना चाहिए, और मैं तो कहता हूँ कि छोटी से छोटी पॉलिटिकल पार्टी का जलसा भी कामयाब होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स ऐसी आगे बढ़ेगी। खैर, तो अब वो जलसे पे आ गई बात। अब उसमें आज अलीमा खान साहबा ने जो बातें की, उनमें से एक बात अब वो बड़ी दिलचस्प है। वो क्या? और वो बिल्कुल अलीमा खान साहबा ने उनके साथ खड़े होकर की और थोड़ी मुस्कुरा के कही। उन्होंने कहा कि जनाब इमरान खान साहब ने कहा है कि मेरा जो ट्वीट आता है उसको रीट्वीट करें। ठीक है। हाँ, अब कम अज कम ये तो करें। अब ये जो रीट्वीट करना है, हाँ, अब इस सवाल यहाँ से एक्चुअली बहुत सारा टेस्ट शुरू हो जाएगा, और सबसे बड़ा टेस्ट होगा वो खुद अली अमीन गंडापुर साहब का होगा। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, अली अमीन गंडापुर साहब का होगा, उनके भाई का होगा, उनके करीबी दोस्तों का होगा। हाँ। ठीक है, कि क्या वो ये ट्वीट जो है वो रीट्वीट करेंगे? ठीक है, बिल्कुल। अब जब वो आएगा तो ये टेस्ट भी सामने आ जाएगा, और पार्टी के दीगर लोगों का भी एक जो टेस्ट है वो सामने आना शुरू हो जाएगा। जी। अच्छा, खैर, तो अभी ये मुस्कुरा के की गई फरमाइश है, ऐन मुमकिन है कल को हुक्म भी आ जाए। ठीक है। तो लेकिन अपने लीडर की जो फरमाइश पूरी करना, वो अब देखते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब उसको कैसे रिकंसाइल करते हैं। जिस जज्बे से आ जाए हैं, क्या उसी जज्बे से फरमाइश। और दूसरी बात जो मुझे उनकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो मुझे लगा, जो उन्होंने प्रेस टॉक की, उससे मुझे लगा कि अली अमीन समहाउ प्रेशर ले रहे हैं सबका, जो पार्टी के अंदर फिजा है। अच्छा। उसका वो प्रेशर ले रहे हैं। अच्छा, और लेना भी चाहिए जी। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह पे जब इस तरह की बार बार बातें हो रही हैं, तो उनको उनकी वजाहत भी करनी पड़ती है। लेकिन आज मुझे ऐसे लगा कि उन्होंने एक उस प्रेशर को हैंडल करने की कोशिश की है। ठीक है। और वो प्रेशर को अगर हैंडल करने की कोशिश, मेरा ख्याल है कि वो पहले वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस की बजाय बराह रास्त अलीमा खान साहबा के साथ मिलके कर लेते तो वो प्रेशर ज्यादा हैंडल हो जाता, क्योंकि पार्टी के अंदर तासुर ये बनता है बाहर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर कि जी कुछ लोग हैं जो अलीमा खान के साथ हैं और कुछ लोग जो हैं वो अली अमीन गंडापुर साहब के मुख्तलिफ आरा है। और फिर पिछले कुछ दिनों से हम जो एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं अलीमा खान साहिबा का बड़ा है,
تو اس میں بھی شاید گنڈاپور صاحب کو کچھ فیل ہو رہا اس میں بھی کچھ فیل ہو رہا ہوگا. تو لہٰذا آج انہوں نے پہلی جو پریس کانفرنس کی تو وہ کچھ اور تھی, اور جب وہ اکٹھے ساتھ کھڑے ہو گئے تو اکٹھے ہو کے انہوں نے جو بات کی, میرا خیال ہے کہ بڑے, یعنی انہوں نے آج پارٹی کے اندر ساتھ ساتھ اتحاد کا تاثر بھی دینے کی کوشش کی. یہ انہوں نے میسج بھی دیا کہ ہمیں متحد ہونا چاہیے, لیگ پولنگ بعد میں کر لینا, ہیرو بعد میں بن لینا, فی الحال یہ آج ہے. یہ میرا خیال ہے کہ ایک آج کا جو ٹیک اوے ہے نا اس آج کی جو پریس کانفرنس علیمہ خان پریس ٹاک ہے بیسیکلی جو عمران خان صاحب کا پیغام دیتی ہے, وہ انہوں نے آج واضح کر دیا ہے. تو اس میں ہوپ فلی اب اس سے شاید کچھ اثرات مثبت آ سکتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اور یہ ہمیں پتہ چلے گا جلسے والے دن اور ٹویٹ سے بھی. ہاں ٹویٹ سے بھی. اچھا حبیب صاحب, ایک اور چیز, آج توشہ خانہ 2 کی سماعت ہوئی, بڑی لمبی چلی, صبح 10 بجے سے سٹارٹ ہوئی اور شام تک چلتی رہی. پھر اس کے بعد سلمان صفدر صاحب بھی گفتگو کر رہے تھے اور وہ بھی بتا رہے تھے اس کے بارے میں. علیمہ خان صاحبہ بھی یہ کہہ رہی تھیں کہ کچھ سیٹلمنٹ کی ہوئی ہے ججز نے آپس میں, اور جب تک توشہ خانہ 2 میں سزا نہیں ہوگی تب تک القادر ٹرسٹ میں ضمانت نہیں ہوگی. دیکھیے عظمیٰ, انفارچونیٹلی یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اچھا, یعنی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے تو بڑی ایک الگ بات ہے نا. تاثر تو یہ بنتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی ارینجمنٹ ایسا ہے کہ اگر ایک مقدمہ قانون کی میزان پر کھڑا نہیں ہو سکتا یا قانون کی کسوٹی پہ وہ پورا نہیں اترتا تو پیچھے سے ایک اور جھوٹا مقدمہ تیار کر لیا جائے. دیکھیے ابھی بہت آپ دیکھیے کہ اب تک آپ عمران خان صاحب کے بارے میں جتنے بھی مقدمات ہیں اس میں صرف 2 مقدمات ایسے ہیں جو کسی درجے میں سرکاری ہیں, سرکاری حساب جس میں سرکاری پیسہ یا سرکاری پراپرٹی ہے, وہ توشہ خانہ 1 اور توشہ خانہ 2 جی. اور باقی جتنے بھی مقدمات ہیں وہ جو جیسے وہ القادر ٹرسٹ والا کیس ہے اس میں تو سرکاری پیسہ انوالو ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, اور جو پیسہ ہے بھی وہ ہے ہی سپریم کورٹ جی, اور وہ سپریم کورٹ خود بھی کہتی ہے. اچھا, اب اس کے بعد آپ اس کے علاوہ جتنے مقدمات دیکھیں تو مقدمات تو ان کے اوپر مالی مقدمات یا کرپشن کے مقدمات تو ہے ہی نہیں, بالکل نہیں. اچھا, اب یہ جو توشہ خانہ کا معاملہ ہے اس میں بھی مقدمات کی اصل یہ ہے کہ پیسے دیے لیکن تھوڑے دیے. ٹھیک ہے نا, یعنی یہ نہیں ہے کہ پیسے لیے ہیں, پیسے دیے ہیں لیکن تھوڑے دیے ہیں. اب ان مقدمات کو پہلے تو اس یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی داد دینی پڑے گی کہ عمران خان صاحب نے کم از کم وزیر اعظم ہاؤس کو اتنا کلین رکھا ہوا تھا کہ اس کے اوپر ڈھونڈ ڈھانڈ کے 3-3.5 سال میں مقدمے بھی جو بنے ہیں تو یہ 2 بنے, اور یہ مقدمات بھی ایسے نہیں ہیں کہ اس میں ضمانت ہی نہ ہو سکے. اور ضمانت نہ ہو سکے. اچھا, اب اس کے بعد پھر دوسرا ہے کہ عمران خان صاحب کے مقدمات کے بارے میں آپ ذرا دیکھیے کہ جب بھی ہم نے دیکھا کہ عدالتیں بڑی ایجیلٹی سے اس کے اوپر فیصلہ کرتی ہیں تو الٹیمیٹلی فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے. اور اب تک شاید ہی کوئی مقدمہ ایسا ہے کہ سوائے وہ ضمانتوں والے مقدمے کے کہ کوئی مقدمہ ایسا ہے کہ جس میں کسی بھی عدالت نے اب تک عمران خان صاحب کو اتنا سا بھی ریلیف دیا. ماشاءاللہ جس جج کے سامنے وہ یا پی ٹی آئی کے دیگر لوگ جاتے ہیں ان کو سزا ہی ملتی ہے, اور دھڑا دھڑ سزائیں مل رہی ہیں. ٹھوک بجا, مطلب ٹھوکنا بجانا کیا, بس تھوک کے حساب سے. تو یہاں بھی سزا, تو یہاں پہ بھی سزا کے بارے میں تو دیکھیے, اب یہ پی ٹی آئی کے لیے جو اب نارمل بات ہے وہ یہ ہے کہ انہیں سزا نہ ملے, ریلیف مل جائے. عمران خان صاحب کے اگر ہم پیچھے عدت والے کیس سے لے کے اب تک کے حالات دیکھیں تو اب نارمل یہ ہوگا, غیر معمولی بات یہ ہوگی کہ انہیں سزا نہ ملے, اور یہ ہونا نہیں ہے. ہاں, اور تو نارمل بات یہ ہے کہ سزا ہو جائے اور سخت ترین ہوگی, 10 سال کی ہوگی. پتہ آج جب علیمہ خان صاحبہ گفتگو کر رہی تھیں تو انہوں نے کامن ویلتھ رپورٹ کی بھی بات کی جو کہ الیکشن 2024 کے حوالے سے لیک ہوئی ہے, پبلک تو نہیں ہوئی, اور پی ٹی آئی مسلسل یہ مطالبہ کریے کہ اس رپورٹ کو پبلک کیا جائے. دیکھیے اس رپورٹ میں کم از کم ایک بات تو جو کامن ویلتھ کی طرف سے آئی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے رپورٹ حکومت کو اور الیکشن کمیشن کو تو دے دی. ٹھیک ہے, اب دی یا نہیں دی یہ وہ جانے. اور یہ جو لیک رپورٹ ہے اس کو دیکھیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ رپورٹ جو ہے وہ ٹھیک ہے, یعنی یہ کامن ویلتھ کی ہی ہے. تیسری بات ہے کہ اس میں جو کچھ بتایا گیا ہے نا اس پہ صرف وہ اس کی اہمیت اس طرح ہے کہ وہ کامن ویلتھ کا اس پہ ٹھپا لگ گیا, ورنہ جو رپورٹ میں جو کچھ بتایا گیا ہے وہ ساری چیزیں پاکستان کا بچہ جانتا ہے. پاکستان میں جس شخص کی اس دن آنکھ کھلی تھی اور سانس چل رہی تھی 8, 9, 10 فروری 2024 کو, اسے پورے واقعات کا پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہوا تھا. بلکہ میں آپ کو کئی لوگوں نے رپورٹ بھی کیا ہے, مجھے اس اور پھر وہ اپنی نوکریاں گنوا کے اگر مجھے اپنی تعلیق اپنی تعریف کا
الزام مجھ پہ نہ لگے. اور میں آپ کو ایک عرض کروں کہ مجھے ایک صاحب ملے, کافی اعلیٰ سرکاری عہدیدار ہیں, مجھے کہنے لگے کہ حبیب صاحب, وہ جب میں سروے کر رہا تھا نا, تو اس میں انہوں نے کہا, ایک دن مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ کے خیال میں پی ایم ایل این کی کتنی سیٹیں ہوں گی. میں نے کہا جی ان کی سیٹیں ہیں 14 سے لے کے اور 31 یا 32 تک. اچھا. انہوں نے کہا جی یہ 14 اور 31 اور 32 میں فرق پڑا ہے نا. میں نے کہا جی باقی میٹھا ڈال لیں کچھ, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اگر فلاں, کیونکہ کچھ چیزیں اس وقت کچھ چیزیں ایسی تھی کہ جس میں اگر یہ ہو جائے تو یہ ہوگا, یہ ہو جائے تو یہ ہوگا, ایسا تھا. تو میں نے کہا جی اگر آج کی سچویشن میں دیکھوں تو یہ ان کی 14 ہیں, اور اگر آپ میرا نمبر پوچھیں تو وہ کوئی 17 ہے. اچھا. ٹھیک ہے جی. اب انہوں نے کہا مجھے, ہم بیٹھے ہوئے تھے, میرے وہ ایک کالم نویس دوست بھی تھے اس مجلس میں, اور ایک اور دوست تھے. انہوں نے, ان تینوں دوستوں نے میری سمجھے کہ مجھے اپنے فکروں کی باڑ پہ رکھ لیا, اور انہوں نے جناب میرا مذاق اڑانا شروع کر دیا. انہوں نے کہا اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں, اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں نواز شریف بھی ہار چک. میں یہی کہہ رہا ہوں, عرض کر. آپ تو سروے کی بنیاد پہ, میں تو اپنے ظاہر سروے کی بنیاد پہ کہہ رہا تھا. خیر, جب الیکشن کے رزلٹ آئے اس کے بعد بڑے لوگ فارم 45 کے اور فارم 47 کے جب سارے آ گئے, تو مجھے انہوں نے کچھ دن پہلے ایک جگہ وہ مجھے ملے, اور مجھے انہوں نے کہا کہ میں اب سے ایک اعتراف کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا جی. کہتے اس دن جو میں نے آپ کے ساتھ کیا تھا کیا وہ واپس ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا جناب مجھے تو اس دن بھی کوئی برا نہیں لگا تھا. انہوں نے کہا کہ میں پہلے یہ سمجھتا تھا کہ آپ غلط ہیں, لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم مجھے پوری چیزیں سمجھ میں آ گئی ہیں کہ آپ کے جو دیے گئے نتائج تھے وہ بالکل درست ہیں. اچھا خیر, تو عدالت میں جو کچھ ہوا, قاضی فائزی صاحب کا اس رپورٹ میں ذکر ہے, اس میں الیکشن کمیشن کی جانبداری کا ذکر ہے, اس میں ساری چیزوں کا ذکر ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ہمیں پہلے سے پتہ ہے. ہاں, اب جب ان پہ ٹھپا لگ جائے گا اور جب وہ آفیشیل ہو جائیں گی تو حکومت کے لیے تھوڑا سا جواب دینا مشکل ہوگا. لیکن ماشاءاللہ ہماری حکومت جس دیدہ دلیری سے بیٹھی ہوئی ہے اسی دیدہ دلیری سے جواب دے گی. اچھا, جواب ویسے کسی اور کو بھی اب دینا پڑے گا. ہاں, وہ دینا پڑے گا, اس لیے کہ ایمان مزاری صاحبہ نے بھی ہراسمنٹ کمپلین فائل کر دی ہے جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے خلاف, اور یہ کمپلین انہوں نے فائل کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی خواتین ہراسمنٹ کمیٹی کے سامنے, جس کی سربراہ ہیں جسٹس سمن رفت صاحبہ. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس معاملے میں کیا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ایک ریفرنس بھی فائل کر دیا. دیکھیے, ایک جج کو باتمیز ہونا چاہیے. جب وہ گفتگو کرے تو پھر ایسی کرے کہ جو ٹو دی پوائنٹ ہو اور اگلے کو بری نہ لگے, قانون کے مطابق ہو. جب جج کی ذات کسی مقدمے میں الجھ جائے تو کوڈ آف کنڈکٹ کہتا ہے کہ آپ اس سے نکل جائیں. تو جب آپ ایک وکیل کے ساتھ الجھ گئے ہیں تو اس ظاہر ہے, اور پھر آپ نے یہ کہا ہے کہ آپ نے خود اعتراف بھی کر لیا کہ میں نے تو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ توہین عدالت لگ سکتی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ توہین عدالت کی دھمکی تو پھر آپ نے کہیں نہ کہیں دے دی. چلیے, آپ نے سمجھانے کی کوشش کی تھی, میں نے اس کو دھمکی کے طور پہ لے لیا. ایسا ہی ہوتا ہے نا. چلیے, یہ غلط فہمی ہو سکتی ہے. یہ غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے کہ آپ نے ان کو بیٹی سمجھا, وہ کہتی ہے نہیں میں تو کسی کی بیٹی نہیں. بالکل ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. اچھا, آپ کہتے ہیں, جو ایمان کہتی ہیں کہ یہ سیکسسٹ ریمارکس ہیں تو صنفی امتیاز برت رہے ہیں, تو ٹھیک ہے, آپ نے ایسا نہیں کی سوچا ہوگا, میں نے ایسا سوچ لیا. یہ تو ہے سوچ اور سمجھ کا فرق, جس پہ آپ کی رائے اور ہو سکتی ہے, میری رائے کچھ اور ہو سکتی ہے. لیکن فیکٹ پہ تو رائے نہیں ہو سکتی نا. جی, فیکٹ تو فیکٹ ہے. فیکٹ ایمان مزاری صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ہے کہ آپ نے ان کے شوہر کو کہا کہ اگر میں نے پکڑ لیا نا, اور پھر آپ کہہ رہے ہیں, پھر بینچ کے پھر جج صاحب کی طرف سے بتایا جاتا ہے کہ جناب میں نے ایسا نہیں کہا. بالکل ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں دونوں سچے, لیکن ایک فیکٹ پہ دو آدمی سچے ہو نہیں سکتے, دو فریق سچے ہو نہیں سکتے. اب یہ معاملہ نہ ایمان زینب مزاری صاحبہ کا, ایمان زینب مزاری صاحبہ معاف کرنا چاہیں کر دیں, ہادی چٹھا صاحب معاف کرنا چاہیں کر دیں, جج صاحب انہیں معاف کرنا چاہیں کر دیں. نہ اب یہ ایشو نہ ایمان مزاری کا ہے, نہ ہادی علی چٹھا کا ہے, نہ پرسن آف سردار محمد سرفراز ڈوگر کا ہے. پھر کس کا؟ یہ میرے جج کا ہے, جس کے پاس پاکستان میں وہ وفاقی جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے ان کے وہ جج ہیں,
ان کے پاس سینکڑوں ہزاروں مقدمات جاتے ہیں. بعض ان لوگوں کے بھی جاتے ہیں جو قانونی اور آئینی نوعیت کے مقدمات ہوتے ہیں. ان جج صاحب پہ اگر کسی وکیل نے جھوٹ کا الزام لگایا اور یوں دیدہ دلیری سے لگایا تو پھر وکیل کو پکڑ لیں. ٹھیک ہے نا, وکیل کو کہیں کہ بھائی تم بتاؤ کیسے ثابت کرو گے کہ جج صاحب جھوٹ بولتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر ایک وکیل ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پہ الزام لگائے کہ وہ جھوٹا ہے اور ہائی کورٹ کا پھر وہ وکیل بھی رہے جبکہ یہ بات خلاف واقعہ ہو تو پھر ایسا چلتا نہیں. پھر نظام انصاف نہیں, اس کا نام کچھ اور رکھ لیں. پھر اس کا نام پنچایت پنچوت رکھ لیں کہ جہاں پہ جو کچھ کہہ کے بھی آپ چلے جائیں. اور اگر جج صاحب جو ہے انہوں نے جھوٹ بولا خدا نخواستہ, تو پھر جج صاحب کے انصاف پہ میں کیسے بھروسہ کروں گا؟ اور پھر ایک جج صاحب اگر جھوٹے ہیں اور پھر بھی اپنے عہدے پر قائم ہیں تو میری باقی ججوں کے بارے میں کیا رائے ہوگی؟ ایک جھوٹا آدمی, خدا نخواستہ ایک جھوٹا آدمی کئی طرح کے فیصلے کر رہا ہوتا ہے نا, اس کا مطلب ہے وہ دوسرے جھوٹوں, کیونکہ جج صاحب ریکمینڈ بھی کرتے ہیں ججوں کو, تو جج صاحب پھر اگر جھوٹے ہیں تو وہ جھوٹے لوگوں کو ریکمینڈ بھی کر رہے ہوں گے. معاملہ بہت سادہ, یہ معاملہ سادہ نہیں رہا. اب بھائی ایمان زینب مزاری صاحبہ اور سردار محمد سرفراز ڈوگر, ہمیں ان دونوں سے کوئی لینا دینا نہیں. ہمیں اس معاملے کی کلیئرٹی چاہیے. ہمیں یہ بھائی ٹھیک ہے جی, آپ بھی ٹھیک ہے, انہوں نے غلط سمجھا تھا, آپ نے ٹھیک کہا تھا, بسم اللہ بیٹھ جائیں آپس میں طے کر لیں. ٹھیک ہے, لیکن آپ کے اوپر جو الزام ہے یا تو آپ وہ وکیل نہ رہیں یا پھر آپ جج نہ رہیں. صورتحال یہ ہے. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں اب اس پہ کیا ہوتا ہے. جاتے جاتے حبیب صاحب, نواز شریف صاحب پھر لندن تشریف لے گئے, کہا جا رہا ہے کہ شاید علاج کی غرض سے گئے ہیں. وہ دیکھیں جی, میرا تو وتیرہ بزرگوں کے بارے میں یہ ہے کہ وہ جہاں دل چاہے جائیں, کبھی آئیں کبھی جائیں. جب ریٹائر لوگ ہوتے ہیں تو وہ یہی کرتے ہیں نا, اس بچے کی طرف اس بچے کی طرف, کبھی بیٹی کی طرف, کبھی نواسوں کو ساتھ لے لیا, کبھی دادا نے پوتوں اور پوتیوں کو ساتھ لے لیا. اچھا, ان کا اور کیا مطلب, پاکستان میں رہ کیا کریں. ٹھیک ہے, تھینکس فار واچنگ. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.